والمصنف رحمه الله ذكر احوال الادله في صدر الكتاب واحوال الاحكام في اخره بعد الفراغ عنها فقال اعلم ان اصول الشرع ثلاثه والاصول جمع اصل وهو ما يبتني عليه غيره والمراد بها هاهنا الادله والشرع ان كان بمعنى الشارع فاللام فيه للعهد اي الادله التي نصبها الشارع دليلا. گزشتہ سبق کے آخر میں آپ کو شارح نے بتلایا تھا کہ علم اصول فقہ کا موضوع مختار قول کے مطابق ادلہ اور احکام دونوں ہیں بھائی. ادلہ اس اعتبار سے کہ وہ مثبت ہیں اور احکام اس اعتبار سے کہ وہ مثبت ہیں بھائی. اب آپ کو بتلا رہے ہیں بھائی کہ یہ دونوں چیزیں ہیں اور آگے مصنف احوال ادلہ بیان کرنے لگے ہیں اور پھر بعد میں آخر میں کیا کریں گے جب ادلہ سے فارغ ہو جائیں گے تو اس کے بعد کسے بیان کریں گے احکام کو بیان کریں گے بھائی. تو دونوں چیزیں بیان ہوں گی, یہ نہیں کہ صرف ادلہ یہاں بیان کریں گے بلکہ شروع میں ادلہ بیان کریں گے اور اس کے بعد آخر میں احکام بیان ہوں گے. کہتے ہیں والمصنف رحمہ اللہ ذکر احوال الادلۃ فی صدر الکتاب, مصنف رحمہ اللہ نے ذکر کیے ہیں ادلہ کے احوال کتاب کے شروع میں, واحوال الاحکام فی آخره اور احکام کے احوال کتاب کے آخر میں, بعد الفراغ عنہا ادلہ سے فارغ ہو جانے کے بعد, فقال تو مصنف فرماتے ہیں بھائی ادلہ کے احوال اب ذکر کرنے لگے ہیں. کہتے ہیں اعلم ان اصول الشرع ثلاثۃ, جان لے تو کہ اصول شرع تین ہیں بھائی. اصول شرع کتنے ہیں؟ تین ہیں بھائی. یہ متن تھا, آگے شرع آ رہی ہے بھائی. تو آگے جو شرع ہے الکتاب و سنت و اجماع الامت سے پہلے تک اس شرع کے اندر دو بحثیں کریں گے اور پھر ایک اعتراض کا جواب دیں گے بھائی. پہلی بحث اصول کے متعلق کریں گے اور دوسری بحث لفظ شرع کے بارے میں کریں گے. متن میں کیا آیا؟ اصول الشرع. تو پہلی بحث کس کے بارے میں کریں گے؟ اصول کے بارے میں. دوسری بحث کریں گے شرع کے بارے میں اور تیسرا جو ہے ایک اعتراض کا جواب ذکر کریں گے. تو پہلی بحث کرنے لگے ہیں اصول کے بارے میں, اصول کے صیغے کی تحقیق کر رہے ہیں, بتلا رہے ہیں بل اصول جمع اصل, کہ اصول جو ہے یہ جمع ہے اصل کی. تو اس کا مفرد اصل آتا ہے, یہ جمع ہے اس کی. اصل کسے کہتے ہیں؟ کہتے ہیں وہ ما یبتنی علیہ غیرہ, وہ چیز ہے جس پر دوسری چیز کی بنا ہوتی ہے بھائی. وہ چیز جس پر دوسری چیز کی بنا کی جائے, تعمیر کی جائے, تو یہ چیز کیا کہلاتی ہے؟ اصل کہلاتی ہے بھائی. اصل یعنی جسے بنیاد کہتے ہیں اردو میں. والمراد بها هاهنا الادلہ, اور اس اصل سے یہاں کیا مراد ہے؟ ادلہ مراد ہے بھائی, ادلہ بھائی. تو یہاں ادلہ کی بحث ہوگی اور ان پر بنیاد ہے کس کی؟ احکام کی بھائی. والشرع ان کانا, یہاں سے دوسری بحث شروع ہو رہی ہے شرع کے بارے میں بھائی. اوپر متن میں آیا بھائی اصول الشرعی, اور شرع کا لغت میں معنی ہے اظہار بھائی, ظاہر کرنا. تو یہ کیا معنی ہوا بھائی اصول, ان اصول الشرعی, کہ اس ظاہر کرنے کے ادلہ ثلاثۃ, کتنے ہیں؟ تین بھائی. تو بتلائیں گے بھائی کہ یہ شرع مصدر ہے, اور مصدر کبھی اس میں فاعل کے معنی میں لے لیتے ہیں اور اس کو کبھی اس میں مفعول کے معنی میں بھی لے لیتے ہیں. تو یہاں پر بھی شرع کو اس میں فاعل کے معنی میں بھی لے سکتے ہیں اور اس میں مفعول کے معنی میں بھی لے سکتے ہیں. تو شرع بمعنی اس میں فاعل کے ہو تو کیا آئے گا اس میں فاعل؟ شارع, شارع کے معنی میں ہوگا. اور اگر شرع اس میں مفعول کے معنی میں ہو تو کیا اس میں مفعول بنے گا؟ مشرط, اور شرع بمعنی مشروع کے ہوگا بھائی. پھر اس کے بعد یاد رکھیے
یہ بھی آپ کو بتلائیں گے کہ اس میں الف لام کون سا پھر مراد لیں گے. تو الف لام کی قسمیں پہلے یاد رکھیے بھائی, یاد رکھیے الف لام دو قسم پر ہے, ایک الف لام اسمی ہے اور ایک الف لام حرفی ہے. الف لام اسمی وہ ہے جو اس میں فاعل اور اس میں مفعول پر داخل ہوتا ہے, اور یہ دراصل اس میں موصول ہے بھائی, جو الف لام کی صورت میں آیا ہے, لیکن ہے کیا اس میں موصول ہے بھائی, اس میں اسم ہے بھائی, حرف ہے ہی نہیں بھائی, سمجھ میں آیا. اسی لیے اس کو کیا کہتے ہیں, الف لام اسمی کہتے ہیں بھائی. تو یہ اس میں فاعل اس میں مفعول پر داخل ہوتا ہے, لیکن یہاں تو شرع نہ اس میں فاعل ہے اور نہ اس میں مفعول ہے بھائی, معلوم ہوا یہ الف لام اسمی نہیں. تو پھر کون سا الف لام ہوگا, الف لام حرفی. پھر الف لام حرفی یاد رکھیے چار قسم پر ہے, ایک الف لام جنسی ہے, ایک الف لام استغراقی ہے, ایک الف لام عہد خارجی ہے, اور ایک الف لام عہد ذہنی ہے بھائی. تو یہ جو الف لام حرفی ہے اس کو کسی لفظ کو معرفہ بنانے کے لیے لاتے ہیں, اور اس کے ذریعے کسی چیز کی طرف اشارہ کیا جاتا ہے. یہ تعبیر یاد رکھنا, اس الف لام حرفی کے ذریعے کیا کیا جاتا ہے, کسی چیز کی طرف اشارہ کیا جاتا ہے. پھر اشارہ یا تو کسی چیز کی جنس اور ماہیت کی طرف ہوگا, یعنی اس چیز کی حقیقت کی طرف اشارہ ہوگا, یا اس چیز کے افراد کی طرف اشارہ ہوگا. اگر اس چیز کی حقیقت کی طرف اشارہ ہو تو یہ الف لام جنسی کہلاتا ہے, اور اگر اس کے افراد کی طرف اشارہ ہو تو پھر تمام افراد کو اشارہ ہوگا یا بعض افراد کو. اگر تمام افراد کی طرف اشارہ ہو تو یہ الف لام استغراقی ہے, اگر بعض افراد کی طرف اشارہ ہے تو پھر وہ بعض معین ہوں گے یا غیر معین ہوں گے. اگر وہ بعض معین ہیں تو یہ الف لام عہد خارجی کہلاتا ہے, اور اگر وہ بعض غیر معین ہیں تو یہ الف لام عہد ذہنی کہلاتا ہے بھائی. تو یہ تو پتہ چل گیا کہ شرع کے اندر الف لام اسمی نہیں ہے, بلکہ کون سا ہے, الف لام حرفی ہے, اور حرفی کے ذریعے یا تو اشارہ جنس کی طرف ہوتا ہے, یا تمام افراد کی طرف, یا بعض معین کی طرف, یا بعض غیر معین. تو یہاں کون سے کس کی چیز کی طرف اشارہ ہے بھائی, دیکھیے یہاں جنس کی طرف اشارہ, جنس اور ماہیت کی طرف اشارہ نہیں ہوتا بھائی. کیوں؟ کیونکہ اصول الشرع کس معنی میں ہم نے لے لیا, اصول الشارع کس معنی میں, کیونکہ شرع کو کس معنی میں لیا, شارع کے معنی میں لیا. تو یعنی مراد یہ ہے وہ اصول وہ ادلہ جنہیں شارع نے قائم کیا ہو, تو وہ ادلہ جنہیں کس نے قائم کیا ہو, شارع نے قائم کیا ہو. تو یہاں پر الف لام جو ہے جنسی مراد نہیں لے سکتے, اس لیے کہ کسی چیز کے کسی ذات کی ماہیت اور حقیقت ادلہ کو قائم نہیں کرتی, بلکہ فرد کیا کرتے ہیں, ادلہ کو قائم کرتے ہیں. تو لہذا معلوم ہوا یہاں الف لام جنسی نہیں ہے, نیز الف لام استغراقی بھی نہیں, کیونکہ یہ ادلہ جو ہیں تمام شارعین نے قائم نہیں فرمائے بھائی, سمجھ میں آیا, تمام شارعین نے قائم نہیں فرمائے. معلوم ہوا الف لام استغراقی بھی نہیں. اب کتنے رہ گئے, الف لام عہد خارجی اور الف لام عہد ذہنی. الف لام عہد ذہنی بھی نہیں, کیونکہ اس کے ذریعے تو اشارہ ہوتا ہے کسی فرد غیر معین کی طرف. تو یہ ادلہ جو ہیں کسی شارع غیر معین نے قائم نہیں فرمائے, بلکہ کس نے قائم فرمائے ہیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قائم فرمائے ہیں بھائی. تو لہذا اس الف لام کے ذریعے ان کی طرف اشارہ ہوا, تو اور جو فرد معین کی طرف جو جس الف لام کے ذریعے اشارہ ہو وہ کیا کہلاتا ہے, عہد خارجی. معلوم ہوا یہ الف لام کون سا ہے, عہد خارجی کا ہے بھائی. جی تو یہی بات کر رہے ہیں بھائی, اب وہ شرع کی بحث شروع ہو رہی ہے. والشرع ان کان بمعنی الشارع فاللام فیہ للعہد, بس شرع اگر شارع کے معنی میں ہو تو لام اس کے اندر کیا ہے, عہدی ہے, یعنی عہد خارجی ہے. اور معنی کیا ہوگا بھائی, اصول ان اصول الشارع, شارع کے ادلہ تین ہیں. کیا معنی شارع کے ادلہ, یعنی مراد یہ ہے ایل ادلہ التی نصبہ الشارع دلیلا, یعنی وہ ادلہ جنہیں شارع نے بطور دلیل کے نصب کیا ہے, بطور دلیل کے قائم کیا ہے, مقرر کیا ہے. وَإِن كَانَ بِمَعْنَى الْمَشْرُوعِ, اور اگر شرع مصدر کو کس معنی میں لے لیں,
مشروع کے معنی میں لے لیں فاللام فیہ للجنسی، تو لام اس میں کون سا ہوگا؟ جنس کا ہوگا، یعنی ادلہ احکام مشروع، ای ادلہ احکام المشروع تھی، یعنی احکام مشروع کی جنس کے ادلہ، کیونکہ الف لام کے ذکر کس کی طرف اشارہ ہے؟ جنس اور ماہیت کی طرف، تو احکام مشروع کی جنس کے ادلہ، بھائی افراد کی ادلہ نہیں بلکہ جنس کے، بھائی الف لام جنسی کیوں مراد دیا؟ الف لام استغراقی یا عہدی ذہنی یا عہد خارجی کیوں نہیں مراد دیا؟ بھائی دیکھیے احکام مشروع، احکام مشروع کے ادلہ بیان ہو رہے ہیں، اب وہ احکام مشروع کیا چند غیر معین مراد ہیں؟ غیر معین مراد نہیں، تو لہذا عہد ذہنی نہیں، بعض متعین احکام ان میں سے مراد ہیں، بعض متعین بھی مراد نہیں ہیں، تمام احکام شرعیہ وہ بھی مراد نہیں لے سکتے، اس لیے کیونکہ کچھ احکام ایسے ہیں جن کے لیے قرآن سنت اور اجماع دلیل نہیں، بلکہ وہ ان کے لیے دلیل ہے، وہ ان کے لیے مثبت ہے، وہ ان کے لیے مثبت ہے، جیسے شریعت کا ایک حکم یہ بھی ہے کہ اللہ کی وحدانیت کا اقرار کرو، اور ایک حکم یہ بھی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا پیغمبر تسلیم کرو، یہ حکم ہے یعنی شریعت کا، ابتدا میں کیا پڑھا جاتا ہے؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کلمہ پڑھا جاتا ہے، اس کے اندر کس چیز کا اقرار کروایا گیا؟ اللہ کی وحدانیت کا اقرار کروایا گیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا اقرار کروایا گیا، تو شریعت کا اولین حکم یہی ہے کہ اللہ کی وحدانیت کا اقرار کر لو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا اقرار کر لو، اس کو مانو گے تو قرآن و حدیث کو آگے پھر مانیں گے، تو یہ قرآن و حدیث و اجماع کے لیے مثبت ہے، نہ کہ قرآن و حدیث اس کے لیے مثبت ہیں، کلمہ پڑھو گے تو پھر کتاب اللہ کو بھی ماننا پڑے گا، پھر اس کے بعد سنت رسول کو بھی ماننا پڑے گا، سمجھ میں آئی بات بھائی؟ جب اللہ کی وحدانیت کا اقرار کر لو گے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا اقرار کر لو گے، تو پھر آگے آئے گا حکم کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو کتاب لے کر آئے ہیں اس پر چلو، وہ اللہ کی کتاب ہے، اس کو تسلیم کرو، سورت سمجھ میں آگے، تو باقی احکام اس کے بعد آئیں گے، تو یہ جو اللہ کی وحدانیت کا حکم کو قبول کرنے کا حکم ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو قبول کرنے کا حکم ہے، یہ قرآن و حدیث کے لیے مثبت ہے، نہ کہ ان سے ثابت ہوگا، سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ سب سے مقدم ہے، تو یہ مثبت ہے ان کے لیے، نہ کہ وہ اس کے لیے مثبت ہیں، سورت سمجھ میں آگے بھائی؟ نہ کہ وہ اس کے لیے مثبت ہیں بھائی، تو اسی لیے جب نہ الف لام استغراقی لے سکتے ہیں، تمام احکام شرعیہ بھی مراد نہیں لے سکتے، بعض معین یا بعض غیر معین بھی مراد نہیں ہے، تو پھر آخری صورت کیا رہ گئی؟ کیا مراد ہے اس سے؟ جنس، احکام شرعیہ کی جنس مراد ہے، احکام مشروع، تو یہ اسی لیے کہا فاللام فیہ للجنسی، اس کے اندر لام کون سا ہے؟ جنس کے لیے ہے، ای ادلۃ الاحکام المشروعۃ، وہ احکام جو مشروع ہیں ان کی جنس کے ادلہ، والاولا ان یکون الشرع اسما للدین فلا یحتاج الی التاویل، اور کہ شارع فرما رہے ہیں کہ اولا یہ ہے کہ شرع کو نہ بمانے شارع کے لیں نہ بمانے مشروع کے لیں، بلکہ کس معنی میں لینا بہتر ہے؟ شرع کو شرع کو نام بنا دیں اس دین کے لیے جس کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہوئے، شرع بمانے دین کے ہو گیا، اور علیہ السلام کے ذریعے اس متعین دین کی طرف کیا ہوا؟ اشارہ ہو گیا، تو شرع کو مصدر بناؤ ہی نہ، بلکہ اس کو کیا بنا دو؟ اس دین کے لیے نام بنا دو بھائی، نام قرار دے دو، تو اب
بات خوب واضح ہو جائے گی. اور اب کسی تاویل کی ضرورت بھی نہیں ہے. پہلے آپ نے شرع کو کس معنی میں لے لیا؟ شارع کے معنی میں یا مشروع کے معنی میں. اب کسی تاویل کی ضرورت نہیں. شرع بول کر کیا مراد ہے؟ دین اسلام مراد ہے. تو کیا معنی ہوا؟ دین اسلام کے ادلہ تین ہیں. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں ول اولا ان یکون الشرع اسما للدین فلا یحتاج الى التاویل. اولا یہ ہے کہ شرع جو ہے وہ نام ہو اس دین کا. فلا یحتاج الى التاویل, تو پھر اس صورت میں یہ محتاج نہیں ہے تاویل کا. اس میں شارع یا مشروع کی تاویل کی ضرورت نہیں. جی یہ دوسری بحث تھی. اب بھائی اعتراض کا جواب دینے لگے ہیں. اعتراض یہ ہوتا ہے کہ ماتن نے متن میں اصول شرع فرمایا, اصول الفقہ ہی کیوں نہیں فرمایا بھائی؟ تو جواب دینے لگے ہیں کہ بھائی اصول الفقہ اگر فرما دیتے تو اس سے یہ پتہ چلتا کہ یہ فقہ کے ادلہ ہیں. کس کے ادلہ ہیں؟ فقہ, یعنی وہ علم جس کا تعلق بندے کے اعمال کے ساتھ ہے, افعال کے ساتھ ہے, اس کے ادلہ ہیں. حالانکہ یہ کتاب اللہ اور سنت وغیرہ صرف اعمال کے ادلہ نہیں ہے, بلکہ یہ تو عقائد کے بھی ادلہ یہی ہیں بھائی. عقائد کا پتہ بھی انہی سے چلتا ہے. اور دین نام ہے عمل اور عقیدے دونوں کا. تو عمل کے لیے جو دلیلیں ہیں وہ بھی یہی چیز, عقیدے کے لیے جو دلیلیں ہیں وہ بھی یہی چیزیں ہیں. تو اگر اصول الفقہ فرما دیتے تو اس بات کا پتہ نہ چلتا کہ یہ عقیدے کے بھی ادلہ ہیں. تو اس کو شامل کرنے کے لیے کیا لفظ استعمال فرمایا؟ الشرع کا لفظ استعمال فرمایا بھائی. تو یہ بتلا الشرع کہہ کر بتلا دیا بھائی. علم عقائد کا جو علم ہے اسے علم کلام کہتے ہیں, جو انشاءاللہ آپ آگے جا کر پڑھیں گے بھائی. تو جیسے یہ علم فقہ کے ادلہ ہیں اسی طرح علم کلام کے بھی ادلہ ہیں. تو اگر اصول الفقہ ہی کہہ دیتے تو اس سے تو صرف یہ پتہ چلتا کہ یہ کس کے ادلہ ہیں؟ فقہ کے. یہ پتہ نہ چلتا کہ یہ علم کلام کے بھی ادلہ. لیکن جب ایسا لفظ استعمال فرما دیا جو عقیدے اور عمل دونوں کو شامل ہے تو معلوم ہوا جیسے یہ عمل کے دلائل ہیں اسی طرح عقیدے کے بھی دلائل ہیں. وَإِنَّمَا لَمْ يَقُلْ أُصُولَ الْفِقْهِ, ماتن نے اصول فقہ نہیں فرمایا. لِأَنَّ هَذِهِ الْأُصُولَ كَمَا أَنَّهَا أُصُولُ الْفِقْهِ فَكَذَلِكَ هِيَ أُصُولُ الْكَلَامِ أَيْضًا, اس لیے کہ یہ اصول جیسے یہ فقہ کے اصول ہیں اسی طرح یہ کلام کے بھی اصول ہیں. الکتاب والسنت واجماع الامہ, اور وہ تین اصول شرع کون کون سے ہیں؟ کتاب ہے, سنت ہے, اور اجماع امت ہے بھائی. آگے جو شرع آ رہی ہے اس کے تحت یاد رکھیے اس میں صرف دو باتیں ذکر کریں گے. ایک ترکیب بتلائیں گے کہ یہ الکتاب و سنت و اجماع الامہ ترکیب میں کیا واقع ہو رہے ہیں, اور پھر ان کی مراد بتلائیں گے کہ ان سے مراد کیا ہے. الکتاب سے پوری کتاب مراد ہے یا کچھ حصہ مراد ہے؟ السنت سے پوری احادیث مراد ہیں یا کچھ احادیث مراد ہیں بھائی؟ تو وہ مراد بتلائیں گے. تو پہلے ترکیب کرنے لگے ہیں. کہتے ہیں بدل من ثلاثتین, یہ جو الکتاب و سنت و اجماع الامہ ہے یہ بدل ہے کس سے؟ ثلاثہ سے, جو پیچھے ثلاثہ آیا تھا بھائی. اور آپ جانتے ہیں بھائی کہ مبدل منہو اور بدل کا اعراب ایک ہوا کرتا ہے. تو ثلاثہ ہوا مبدل منہو, وہ مرفو تھا, تو یہ تینوں بھی کیا ہوں گے؟ مرفو ہوں گے. یہ ایک ترکیب. دوسری کہتے ہیں او بیان لہو, یا یہ تین کیا ہیں؟ اس ثلاثہ کے لیے بیان ہیں, یعنی عطف بیان ہیں. اور آپ جانتے ہیں بھائی کہ معطوف علیہ اور عطف بیان کا اعراب بھی ایک ہوتا ہے. تو ثلاثہ مرفوع ہے تو یہ تینوں بھی کیا ہیں؟ مرفوع ہوں گے بھائی. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ لیکن یہاں ایک اعتراض ہوتا ہے بھائی کہ شارح نے کہ الکتاب و سنت و اجماع الامہ کو عطف بیان بنایا کس کے لیے بھائی؟ ثلاثتن کے لیے. حالانکہ علماء نحو فرماتے ہیں
کہ بیان کے اندر دونوں کا معرفہ ہونا ضروری ہے، پہلے کا پہلا بھی معرفہ ہو اور دوسرا بھی معرفہ، اور یہاں پر ثلاثہ کیا ہے؟ نکرہ ہے بھائی، ثلاثۃ النکرہ ہے بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ علامہ سیوطی ذکر فرماتے ہیں، نحو کی کتاب ہے ان کی بھائی، الاشباح والنظائر، اس کے اندر انہوں نے لکھا ہے کہ عطف بیان کے اندر دونوں کا معرفہ ہونا ضروری. جی یہ ترکیب بتلا دی، اب دوسری بحث کرنے لگے کہ مراد کیا ہے، الکتاب سے کیا مراد ہے، بتلا رہے ہیں والمراد من الکتاب بعض الکتاب، اور الکتاب سے بعض کتاب مراد ہے، وہو مقدار خمس مئت آیت، اور وہ 500 آیات کی مقدار ہے بھائی، سارا قرآن نہیں مراد الکتاب سے، بلکہ کیا کتنی مقدار مراد ہے اس کی، 500 آیات بھائی. کیوں بھائی یہ 500 آیات کیوں مراد ہیں؟ کہتے ہیں لِأَنَّهُ أَصْلُ الشَّرْعِ وَالْبَاقِي قِصَصٌ وَنَحْوُهَا، اس لیے کہ یہ اصل شرع ہے، یہ شرع کی دلیل ہے، اس کے اندر یہ 500 آیات تقریباً ہیں جن کے اندر شرعی احکام بیان ہوئے ہیں، جبکہ باقی کیا ہے قرآن کے اندر اور بھی چیزیں ہیں بھائی احکام کے علاوہ، قصے ہیں بھائی مختلف انبیاء وغیرہ کے، اور اسی طرح بھائی مثالیں ہیں ذکر کی گئی ہیں، اور اسی طرح ترغیب ہے بھائی جنت کا ذکر آتا ہے، ترغیب ہے مولانا جہنم کا ذکر آتا ہے، تو بہت سی چیزیں آتی ہیں بھائی. تو جو احکام جن آیات میں ہیں ان کی تعداد تقریباً کتنی ہے؟ 500. اچھا بھائی وہ ہوا مقدار، بھائی آپ کو کتابت کی بھی ایک بات بتلا دیں، وہ ہوا مقدار خمسی مئتی، بھائی خمسہ کو الگ لکھا مئہ کو الگ لکھا، حالانکہ کتابت کے اندر ان کو جوڑ کر لکھا جاتا ہے، سمجھ میں آیا؟ ثلاثہ اربع خمسہ ستہ وغیرہ، ان کو جب مئہ کے ساتھ لکھتے ہیں تو خمسہ کے سین کو کیا کریں گے، میم کے ساتھ جوڑ کر لکھیں گے بھائی، تو یہاں جڑا ہونا چاہیے تھا. چلیے وہا کد المراد، اب آگے بتلا رہے ہیں سنت سے، سنت یعنی احادیث، تو کیا تمام احادیث مراد ہیں یا بعض؟ بھائی کہتے ہیں بھائی بعض احادیث مراد ہیں، وہا کد المراد من السنت بعضها، اور اسی طرح سنت سے بعض احادیث، بعض سنت مراد ہے، وہ ہوا مقدار ثلاثۃ آلاف علی ما قالوا، اور وہ 3000 کی مقدار ہے بنا بر اس کے جو علماء نے فرمایا ہے، یعنی علماء نے فرمایا کہ کتنی احادیث ہیں جو احکام سے، احکام شرعیہ سے متعلق ہیں، 3000 بھائی. والمراد، اچھا بھائی اجماع الامت آیا تھا متن میں، اس سے کیا مراد ہے، کیا ہر امت کا اجماع مراد ہے؟ کہتے ہیں نہیں بھائی ہر امت کا اجماع مراد نہیں ہے، بلکہ اس امت محمدیہ اعلی صاحبہ الف الف تحیت مراد ہے بھائی. تو معلوم ہوا الامت میں الف لام مہد خارجی ہے، اور اس کے لیے کس کی طرف اشارہ ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی طرف. تو کہتے ہیں والمراد بھی اجماع الامتی، اور اجماع امت سے مراد جو ہے اجماع امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کا اجماع مراد ہے بھائی. کسی امت کا اجماع کیوں مراد ہے، کسی اور امت کا اجماع کیوں نہیں مراد؟ تو یاد رکھیے اس امت کا اجماع جو ہے وہ حجت شرعی ہے، کسی اور امت کا اجماع حجت شرعی نہیں، اور اس امت کا اس لیے کہ لشرافتہا وکرامتہا، اس کے بلند مقام، بلندی درجہ اور عزت کی وجہ سے بھائی، شرافت اور کرامت کا ایک معنی ہے بھائی، اس کے معزز ہونے کی وجہ سے، معزز ہونے کی وجہ سے. تو اس امت کے مجتہدین کا اجماع کیا ہے؟ معتبر ہے. اب بعض علماء فرماتے ہیں بھائی کہ اجماع صرف اہل مدینہ کا معتبر ہے، بعض فقہا فرماتے ہیں، بعض فقہا نے ذکر کیا کہ صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد کا اجماع معتبر ہے، اور بعض نے ذکر کیا کہ صرف صحابہ کا اجماع کیا ہے؟ معتبر ہے. جبکہ شارع بتلا رہے ہیں کہ بھئی بس اس امت کے مجتہدین کا اجماع مراد ہے،
صرف اس امت کے مجتہدین کا اجماع مراد ہے، سوا ان کان اجماع اہل المدینہ، تھی برابر ہے چاہے وہ اہل مدینہ کا اجماع ہو، اور اجماع عطرۃ الرسول یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد کا اجماع ہو، اور اجماع صحابتی یا صحابہ کا اجماع ہو، او نحوہم یا صحابہ جیسے اور بھائی جیسے تابعین ہیں تبع تابعین چاہے ان کا اجماع ہو، لیکن بہرحال اسی امت کا اجماع معتبر ہے، کسی اور امت کا اجماع معتبر نہیں ہے، تو جو بھی اس سے مراد لے لیا جائے۔ والاصل الرابع القیاس، اور اصل رابع بھائی جی چوتھی دلیل جو ہے وہ قیاس ہے بھائی، احکام شرعیہ کے لیے چوتھی دلیل کیا ہے؟ قیاس ہے بھائی۔ اب اس کے تحت شارح نے بڑی لمبی تشریح کی ہے، تقریباً ڈیڑھ صفحہ یا اس سے بھی زائد بھائی۔ یاد رکھیے اس شرح کے اندر چار بحثیں ہوں گی بھائی، شرح کے اندر کتنی بحثیں ہوں گی؟ چار بحثیں ہوں گی۔ پہلی بحث القیاس کے بارے میں کریں گے، قیاس کے بارے میں۔ دوسری بحث بھائی میری کتاب میں اگلے صفحے پر آ رہا ہے، آپ کے اگر اسی صفحے پر ہے تو چھ سات سطروں کے بعد ہوگا۔ وَإِنَّمَا أَوْرَدَ بِهَٰذَا النَّمَطِ، یہاں سے دوسری بحث کریں گے کہ ماکن نے الاصل الرابع القیاس، یہ قیاس کو الگ کر کے کیوں ذکر فرمایا، انہی کے ساتھ کیوں نہیں ذکر فرمایا، اس کے بارے میں بحث کریں گے۔ پھر اس سے آگے چار پانچ سطروں کے بعد ہے ثم لا بأس، یہاں سے تیسری بحث ہوگی بھائی کہ ان کو آپ نے اصول کہا، ان کو اصول کہنا صحیح نہیں۔ اور پھر چوتھی بحث جو ہے اسی سے ایک دو سطریں آگے ہے وہ وجہ الحصری، یہاں سے چوتھی بحث ہے وجہ حصر کے بارے میں۔ تو اس شرح کے کتنے حصے ہوئے؟ چار حصے۔ پہلی بحث قیاس کے بارے میں، دوسری اس جو قیاس کی یہ عبارت الگ طور پر لائے اس کے بارے میں ہے، پھر اس کے بعد ان کو اصول کہا اس کے بارے میں بحث، اور پھر وجہ حصر کے بارے میں، چار بحثیں ہیں بھائی۔ تو کہتے ہیں بھائی پہلی بحث قیاس کے بارے میں کرنے لگے ہیں، پہلے عبارت حل کر رہے ہیں، کہتے ہیں والاصل الرابع بعد الثلاثۃ، چوتھی اصل بعد الثلاثۃ، تین کے بعد بھائی، تین ادلہ کے بعد چوتھی دلیل، للاحکام الشرعیہ، کس کے لیے؟ احکام شرعیہ کے لیے، ہوا القیاس، وہ کیا ہے؟ قیاس۔ کون سا قیاس؟ آگے صفت بھی لا رہے ہیں، هو القیاس المستنبط من هذه الاصول الثلاثه، وہ قیاس جو مستنبط ہو، جو جسے اخذ کیا جائے، جس کا استخراج کیا جائے، استدلال من هذه الاصول الثلاثه، انہی تین اس ادلہ سے بھائی، یعنی وہ قیاس مراد ہے جو ماخوذ ہو کتاب اللہ، سنت رسول اور اجماع امت سے بھائی، باقی قیاس نہیں بھائی۔ تو ماتن نے متن میں یہ قید نہیں بڑھائی تھی کہ المستنبط من هذه الاصول الثلاثه، لیکن شارح نے کیا کیا، شرح کے اندر یہ قید بڑھا دی کہ یہ قید یہاں ملحوظ ہے بھائی، یہ قید یہاں ملحوظ ہے۔ چنانچہ آگے ذکر کر رہے ہیں کہ بھائی ماتن کے لیے بھی مناسب یہ تھا کہ انہیں بھی کیا کرنا چاہیے تھا، یہ قید بڑھانی چاہیے تھی، قیاس کو اس قید کے ساتھ مقید کرنا چاہیے تھا، جیسے کہ اور علماء نے کیا ہے، تاکہ قیاس کی باقی قسمیں خارج ہو جائیں۔ اس لیے کہ یہاں کون سا قیاس مراد ہے؟ قیاس شرعی، اور اسی طرح ایک قیاس شبہی ہے اور قیاس عقلی ہے، وہ مراد نہیں ہے، اور قیاس شرعی کو داخل کرنے کے لیے اور باقیوں کو، تو صرف تاکہ قیاس شرعی داخل رہے اور باقی خارج ہو جائیں، اس کے لیے ضروری تھا کہ وہ یہ قید بڑھا دیتے۔ لیکن پھر آگے جواب بھی دیں گے کہ بھئی اصول فقہ کی کتاب ہم پڑھ رہے ہیں،
اور اصول فقہ کے اندر کون سا قیاس مراد ہوتا ہے؟ قیاس شرعی ہی مراد ہوتا ہے، قیاس شبہی اور قیاس منطقی یا قیاس عقلی مراد نہیں ہوتا۔ تو یہ بات مشہور و معروف ہے، سب کو علم ہے۔ تو اسی شہرت پر مصنف نے اکتفا کر لیا کہ سب کو پتہ ہے، تو لہذا اس قید کو ذکر نہیں کیا بھائی۔ کہتے ہیں وَقَانَ يَنْبَغِي أَنْ يُقَيِّدَهُ بِهَذَا الْقَيْدِ، اور مناسب تھا ماتن کے لیے کہ أَنْ يُقَيِّدَهُ بِهَذَا الْقَيْدِ، کہ قیاس کو مقید کر دیتے اس قید کے ساتھ۔ کون سی قید بھائی؟ الْمُسْتَنْبَتُ مِنْ هَذِهِ الْأُصُولِ الثَّلَاثَةِ كَمَا قَيَّدَهُ فَخْرُ الْإِسْلَامِ وَغَيْرُهُ، جیسے کہ اس کو مقید کیا ہے علامہ فخر الاسلام اور ان کے علاوہ علماء نے، لیخرج القیاس الشبہی والعقلی، تاکہ نکل جائے اس سے قیاس شبہی اور قیاس عقلی، اور صرف کون سا قیاس باقی رہ جائے؟ قیاس شرعی بھائی۔ قیاس شبہی اس کو کہتے ہیں بھائی کہ جس میں مشابہت کی بنا پر قیاس کیا جائے، بس صورت اس جیسی ہے تو قیاس کر لیا۔ جیسے امام مالک رحمۃ اللہ کی طرف بعض علماء منسوب کرتے ہیں یہ بات کہ ان کا قول وہ قیاس کرتے ہیں یہ بھائی، وہ فرماتے ہیں کہ نماز کے اندر، جی نماز کے اندر بھائی، کہ نماز کے اندر قاعدہ اولی جو ہے وہ فرض ہے، کیونکہ یہ قاعدہ اولی مشابہ ہے قاعدہ ثانیہ کی طرح۔ قاعدہ اولی بھائی جو تحیات کے لیے ہم بیٹھتے ہیں اس کو قاعدہ کہتے ہیں، تو قاعدہ اولی جو پہلا قاعدہ ہے وہ مشابہ ہے کس کے ساتھ؟ قاعدہ ثانیہ کے ساتھ، اور قاعدہ ثانیہ تو فرض ہے، معلوم ہوا قاعدہ اولی بھی کیا ہوگا؟ فرض ہے۔ تو یہ قیاس کیا صرف کس بنا پر؟ کیونکہ یہاں صورتوں میں مشابہ، قاعدہ اولی بھی کس کی طرح ہے؟ قاعدہ ثانیہ ہی کی طرح ایک جیسی صورت ہے دونوں کی، تو یہ قیاس شبہی ہے بھائی، اس کو خارج کر دیا یہ قید لگا کر۔ لیکن اس قول کی نسبت کہتے ہیں امام مالک رحمۃ اللہ کی طرف کرنا درست نہیں ہے، اس لیے کہ ان کا یہ مذہب نہیں ہے بھائی، بلکہ ان کے نزدیک قاعدہ اولی سنت ہے بھائی۔ تو جب یہ ان کا مذہب ہی نہیں ہے تو ویسے اس قول کو ان کی طرف نسبت کرنا صحیح نہیں، یہ غلطی سے کسی سے ہوا ہے اور پھر اسی طرح چلا آیا بھائی کتابوں میں۔ دوسرا قیاس عقلی ہے بھائی، اسے قیاس منطقی بھی کہتے ہیں بھائی، جس میں آپ صغرا کبرا ملاتے ہیں اور نتیجہ نکالتے ہیں بھائی۔ جیسے صغرا بناتے ہیں آپ بھائی، ھذا الجدار ینتشر منه التراب، یہ دیوار جو ہے اس سے مٹی اڑتی ہے، مٹی گرتی ہے۔ وکل جدار ینتشر منه التراب فهو منهدم، اور ہر وہ دیوار جس سے مٹی اڑتی ہو وہ کیا ہوتی ہے؟ وہ گرنے والی ہے، وہ منہدم ہو جائے گی، ایک وقت آئے گا، چاہے جب بھی آئے لیکن ایک وقت آئے گا وہ کیا ہو جائے گی؟ گر جائے گی۔ تو نتیجہ کیا نکلا؟ ھذا الجدار منہدم، یہ دیوار گرنے والی ہے۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ یا اس سے آسان بنا لیں بھائی، العالم متغیر، عالم کیا ہے؟ متغیر ہے، اس یعنی اس میں تبدیلیاں آتی رہتی ہیں بھائی، آپ دیکھتے ہیں بھائی۔ اور وکل متغیر حادث، اور کبرا کیا ہے؟ کہ ہر متغیر حادث ہے، قدیم نہیں بھائی۔ نتیجہ کیا نکلا؟ العالم حادث، کہ یہ عالم بھی حادث ہے، قدیم نہیں بھائی۔ تو یہ قیاس منطقی اور قیاس عقلی۔ تو جب یہ قید بڑھا دی تو یہ قیاس شبہی اور قیاس عقلی کیا ہو گئے؟ نکل گئے۔ تو جی ولکنہ اکتفا بالشہرتی، اچھا لیکن ماتن نے یہ قید نہیں بڑھائی، انہوں نے کیا شہرت پر اکتفا کر لیا کہ یہ بات مشہور ہے اس لیے ذکر نہیں فرمایا۔ فنظیر القیاس المستنبت من الکتاب، اب قیاس کے بارے میں انہوں نے آپ کو بتلایا کہ قیاس کون سا قیاس معتبر ہے بھائی؟ قیاس شرعی بھائی، وہ کسے کہتے ہیں؟ جو مستنبت ہو انہی اصول ثلاثہ سے، یعنی وہ قیاس یا تو مستنبت ہوگا یعنی ماخوذ ہوگا کتاب اللہ سے، یا کہاں سے ماخوذ ہوگا؟ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، یا کس سے؟ اجماع امت سے۔ یعنی اس کی علت کا پتہ یا تو کتاب اللہ سے چلے گا، یا سنت رسول سے، یا اجماع امت سے پتہ چلے گا بھائی۔
تو ان تین سے مستنبط ہوگا قیاس بھائی. تو اب تینوں کی ایک ایک مثال بھی ذکر کر رہے ہیں کہ وہ قیاس جو مستنبط ہو کتاب اللہ سے اس کی مثال یہ ہے, وہ قیاس جو مستنبط حدیث سے اس کی مثال یہ ہے, اور وہ قیاس جو مستنبط ہو اجماع امت سے اس کی مثال یہ ہے. تینوں کی مثال بھی ذکر کر رہے ہیں. تو کہتے ہیں فنظیر القیاس المستنبط من الکتابی, بس مثال اس قیاس کی جو مستنبط ہے ماخوذ ہے کتاب اللہ سے, وہ قیاس قیاس حرمت اللواطتی علی حرمت الوطی فی حالت الحیض بعلت الاذى المستفادۃ من قوله تعالی ولا تقربوهن حتی یطهرن. اچھا بھائی دیکھیے اللہ تعالی قرآن میں فرماتے ہیں ویسألونک عن المحیض, اور اے پیغمبر یہ لوگ آپ سے پوچھتے ہیں حیض کے بارے میں, قل ہوا اذن, آپ فرما دیجئے کہ وہ حیض جو ہے وہ گندگی ہے. فاعتزل النساء فی المحیض, بس تم اپنی عورتوں سے الگ رہو حالت حیض میں. ولا تقربوهن, اور ان کے قریب نہ جاؤ یعنی ان سے صحبت نہ کرو. حتی یطهرن, یہاں تک کہ وہ پاک ہو جائیں. اچھا تو قرآن کی یہ جو آیت آئی بھائی اس کے اندر اللہ فرما رہے ہیں ولا تقربوهن, تم ان کے قریب نہ جاؤ یعنی صحبت نہ کرو. کس حالت میں؟ حالت حیض میں. معلوم ہوا حالت حیض میں وطی حرام ہے. کیا پتا چلا اس سے؟ ولا تقربوهن سے کیا پتا چلا؟ کہ حالت حیض میں وطی حرام ہے, اور اس کی علت کیا ہے؟ گندگی ہے. اور اس علت کا پتہ بھی کس سے چلا؟ قرآن سے بھائی, قرآن سے, کتاب اللہ سے. تو اب اسی حالت حیض میں جو یہ وطی حرام ہے اسی پر ہم قیاس کرتے ہیں حرمت لواطت کو بھی بھائی. کس کو قیاس کرتے ہیں؟ حرمت لواطت کو بھی, کہ لواطت بھی حرام ہے جیسے حالت حیض میں وطی کیا تھی؟ حرام تھی. کیوں؟ وجہ یہ کہ جو علت حالت حیض میں وطی کے اندر پائی جا رہی تھی وہی علت کس کے اندر ہے؟ لواطت میں بھی پائی جا رہی ہے. حالت حیض میں وطی کرنا حرام تھا, کس وجہ سے؟ گندگی کی وجہ سے. اور یہی علت کس کے اندر پائی جا رہی ہے؟ لواطت کے اندر بھی پائی جا رہی ہے. لہذا لواطت پر بھی وہی حکم لگا دیں گے جو حالت حیض میں وطی کا تھا بھائی. حالت حیض میں وطی کے اندر بھائی محل وطی میں کیا ہے؟ گندگی. تو لواطت کے اندر بھی محل لواطت میں کیا ہے؟ گندگی. اور اس کا حکم کیا تھا حالت حیض میں وطی کا حکم کیا تھا؟ حرام ہونا. اور وہی اور علت کیا تھی؟ گندگی. وہی علت یہاں بھی پائی گئی تو وہی حکم یہاں بھی لواطت میں بھی آ جائے گا. لواطت بھی کیا ہے؟ حرام بھائی. بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں فنظیر القیاس المستنبط من الکتاب, پس وہ قیاس جو مستنبط ہو کتاب اللہ سے اس کی مثال. قیاس حرمت اللواطت, وہ حرمت لواطت کو قیاس کرنا ہے. علی حرمت الوطی فی حالت الحیض, حرمت وطی حالت حیض میں حرمت وطی پر قیاس کرنا ہے حرمت لواطت کو. بعلت الاذى, کس علت کی وجہ سے؟ گندگی کے علت کی وجہ سے. المستفادتی بھئی, المستفادہ حرمت الوطی کی صفت ہے, علت الاذى کی صفت نہیں. کیوں؟ کیونکہ مستفاد کا معنی حاصل ہونا. تو دیکھیے اللہ کا آگے المستفادتی من قوله تعالی, اللہ کی اس قول سے جو حاصل ہو رہی ہے ولا تقربوهن, تم ان کے قریب نہ جاؤ یعنی ان سے صحبت نہ کرو. تو ولا تقربوهن سے کیا پتا چلا؟ کہ وطی کیا ہے؟ حرام. تو یہ اس قول اللہ کے اس قول سے مستفاد ہو رہی ہے حرمت وطی. تو لہذا المستفادہ کی صفت ہوئی؟ حرمت وطی کی صفت ہوئی. تو کہتے ہیں ولا تقربوهن حتی یطهرن, اور ان کے قریب نہ جاؤ یہاں تک کہ وہ پاک ہو جائیں. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اس پر اشکال ہوتا ہے بھائی کہ قیاس جو ہے, قیاس آتا ہے اظہار حکم کے لیے,
ایک حکم پہلے ظاہر نہیں تھا، قیاس کے ذریعے اسے کیا کیا جاتا ہے، ظاہر کیا جاتا ہے. تو یہاں تو حکم پہلے سے ظاہر تھا، اس لیے کہ قرآن میں حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کا ذکر کئی جگہ آتا ہے، اور وہاں سے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ لواطت کیا ہے، حرام ہے. جیسے اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں، اِنَّكُمْ لَتَأْتُونَ الرِّجَالَ شَهْوَةً، کہ کیا تم مردوں کے پاس آتے ہو شہوت پورا کرنے کے لیے، تو یعنی کہ یہ کام تمہیں نہیں کرنا چاہیے، استفہام انکاری ہے بھائی. تو کئی آیات جن سے پتہ چلتا ہے لواطت کے حرام ہونے کا. تو لواطت کے حرام ہونے کا حکم تو پہلے ہی ظاہر ہے، تو پھر قیاس تو آتا ہے اظہار حکم کے لیے. مقصد ہی کیا ہے، حکم کا ظاہر کرنا. جب حکم پہلے ہی ظاہر ہے تو قیاس کی ضرورت ہے، تو قیاس کی ضرورت ہی نہیں. تو پھر اس کو آپ نے کیسے قیاس کی مثال کے طور پر ذکر کر دیا، یہاں تو قیاس کی حاجت ہی نہیں. تو بعضوں نے پھر جواب دیا کہ بھئی وہاں مردوں کے ساتھ لواطت کی حرمت کا پتہ چلا، عورتوں کے ساتھ لواطت کی حرمت کا پتہ نہیں. تو لہذا یہ اس یہ جو مثال ذکر کی، اس کے ذریعے عورتوں کے ساتھ لواطت کی حرمت کا پتہ چل گیا، تو یہاں اظہار حکم ہوا. اس پر پھر بعضوں نے کہا نہیں بھائی، عورت کے ساتھ لواطت کی حرمت کا پتہ بھی احادیث سے چل جاتا ہے، کیونکہ حدیث میں روایات میں آتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس شخص کی طرف رحمت کی نظر نہیں فرماتے جو اپنی بیوی کے ساتھ لواطت کرے. بھائی اللہ اس کی طرف رحمت کی نظر نہیں فرماتے. بھائی تو دیکھیے اس حدیث سے کیا پتہ چل گیا، معلوم ہوا عورت کے ساتھ بھی لواطت حرام ہے. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ تو معلوم ہوا لواطت چاہے مرد کے ساتھ ہو یا عورت کے ساتھ ہو، یہ حکم پہلے نص کے ذریعے پہلے ہی معلوم ہو چکا ہے، لہذا یہاں قیاس کی حاجت ہی نہیں. تو اس یہ جو انہوں نے متن شرح کے اندر ذکر کیا، اس کو انہوں نے قیاس کہا، حالانکہ قیاس تو آتا ہے اظہار حکم کے لیے، اور حکم پہلے ہی ظاہر ہے، لہذا یہ قیاس اس کی ضرورت ہی نہیں، اس کو بطور مثال کے ذکر کرنا صحیح نہیں ہے. تو جواب دیتے ہیں مولانا کہ بھائی یہاں قیاس سے مراد دلیل ہے. کیا مراد ہے؟ دلیل مراد ہے، لیکن صورت کیونکہ وہ قیاس والی بن گئی ہے، اس لیے اس کو مثال کے طور پر ذکر کر دی. یہ دلیل ہے بھائی، دلیل ہے. اور آگے آپ کو چل کر بتلائیں گے کہ یہ قیاس مستنبط ہوا ہے کتاب اللہ سے، کہ اس کی علت کا پتہ کس سے چلا؟ کتاب اللہ سے. اور کتاب اللہ کے ذریعے جس قیاس کے علت کا پتہ چلے وہ قطعی ہوتا ہے. وہ کیا ہوتا ہے؟ قطعی اور یقینی ہوتا ہے. تو لہذا پہلے یوں کہہ لیں ایک قطعی دلیل تھی، اور اب کتنی دلیلیں ہو گئیں؟ دو قطعی دلیلیں ہو گئیں، ایک اور دلیل ذکر ہو گئی. وَنَذِيرُ الْقِيَاسِ الْمُسْتَنْبَتِ مِنَ السُنَّةِ قِيَاسُ حُرْمَتِ تَفَاضُلِ الْجَفْصِ وَالنَّوْرَةِ بِعِلَّةِ الْقَدْرِ وَالْجِنْسِ عَلَى حُرْمَتِ الْأَشْيَاءِ السِّتَّةِ الْمُسْتَفَادَةِ مِنْ قَوْلِهِ عَلَيْهِ السَّلَامِ الْحِنْتَةَ بِالْحِنْتَةِ وَالشَّعِيرَ بِالشَّعِيرِ وَالتَّمْرَ بِالتَّمْرِ وَالْمِلْحَ بِالْمِلْحِ وَالذَّهَبَ بِالذَّهَبِ وَالْفِضَّةَ بِالْفِضَّةِ مِثْلًا بِمِثْلٍ يَدًا بِيَدٍ وَالْفَضْلُ رِبَا. یہ حدیث ہے بھائی. اب اس حدیث پر ذرا نظر رکھیے، پہلے اس کو حل کر لیں. حدیث میں کیا آتا ہے؟ الحنتۃ بالحنتۃ، اے بیعوا الحنتۃ بالحنتۃ، بیچو تم لوگ گندم کے بدلے گندم. امر کیا ہے یہاں پر بھائی؟ محذوف نکالیں، بیچو تم لوگ گندم کے بدلے گندم. والشعیر بالشعیر، یہ الحنتۃ مفعول بنے گا بھائی، اس لیے اس کو منصوب پڑھا میں نے. وَالشَّعِيرَ بِالشَّعِيرِ، اور جو کے بدلے جو. وَالتَّمْرَ بِالتَّمْرِ، اور کھجور کے بدلے کھجور. وَالْمِلْحَ بِالْمِلْحِ، اور نمک کے بدلے نمک. وَالذَّهَبَ بِالذَّهَبِ، اور سونے کے بدلے سونا. وَالْفِضَّةَ بِالْفِضَّةِ، اور چاندی کے بدلے چاندی. مِثْلًا بِمِثْلٍ، اس طور پر کے مثل کے مقابلے میں، مثل کے بدلے میں مثل ہو، یعنی برابر سرابر ہوں بھائی، دونوں کیا ہوں؟ آپس میں
دونوں طرف سے مقدار برابر ہو، نیز یدم بی یدن ہاتھوں ہاتھ ہوں بھائی، یعنی نقد ہو، ادھار کسی طرف سے نہ ہو، ایک ہاتھ سے ایک دے رہا ہے دوسرا بھی دے دوسری چیز. والفضل ربا، اور جو زیادتی ہے وہ سود ہے، وہ زیادتی سود ہے بھائی. اچھا، تو فقہاء کرام نے اس حدیث کے اندر غور کیا اور اس سے ربا کی علت معلوم کی کہ سود کی علت کیا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث کے اندر سود کو بیان فرما رہے ہیں بھائی، اس کی علت کیا ہے. اس میں فقہاء نے غور کیا تو امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں بھائی کہ یہاں پر کچھ چیزیں کیلی ذکر ہوئی ہیں، کچھ وزنی ذکر ہوئی ہیں. کیل کیا جاتا ہے بھائی، کچھ چیزیں کیلی ہوتی ہیں جن کو ماپا جاتا ہے کسی برتن وغیرہ میں. جیسے آپ دودھ لینے جاتے ہیں تو دکاندار کس طرح دیتا ہے آپ کو دودھ، برتن میں ماپ کر دیتا ہے، وہ برتن بھر کر وہ ایک لیٹر اتنے کا اس حساب سے پیسے لیتا ہے. اور چینی لینے جاتے ہیں آپ تو وہ دکاندار کیا کرتا ہے، تول کر. معلوم ہوا چینی وزنی ہے اور دودھ کیا ہے، کیلی ہے، اس کو ماپ کر بیچا جاتا ہے. تو اس حدیث کے اندر بھی جو چیزیں ذکر ہوئیں اس میں سے کچھ کیلی ہیں اور کچھ وزنی ہیں. جیسے بھائی یہ گندم، جو، کھجور، نمک وغیرہ، یہ کیا ہیں، کیلی ہیں بھائی. یہ قدیم آج کے زمانے میں تو ٹھیک ہے وزنی ہے، لیکن اس وقت کیا کیا جاتا تھا، ان کو کیل کیا جاتا تھا. ایک برتن ہوتا تھا بھائی، وہ برتن بھر کر گندم کا، وہ برتن قفیس کہلاتا تھا. تو مثلا ایک قفیس اتنے کا ہے، دو قفیس اتنے کے بھائی، تو ماپ کر بیچا جاتا تھا. بلکہ آج بھی بہت سے دیہات کے اندر ابھی بھی یہ طریقہ رائج ہے، یعنی کہ آج بھی بالکل ختم ہو گیا، ابھی بھی رائج ہے کہ کیا کیا جاتا ہے، گندم کو ماپ کر بیچا جاتا ہے بھائی. اچھا، تو امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں بھائی کہ اس حدیث کے اندر کچھ چیزیں کیلی ذکر ہوئی ہیں، کچھ وزنی، اور نیز جنس کے مقابلے میں جنس آئی ہے، کھجور کے بدلے کھجور ہی، یعنی اس جنس کے مقابلے میں وہی جنس ذکر ہے. معلوم ہوا کہ ربا کی علت ایک تو جنس کا ہونا ہے، دونوں طرف کیا ہو، جنس ایک ہی ہو، نیز کیل یا وزن میں سے کوئی ایک چیز پائی جائے، کہ وہ چیز کیلی ہو یا وزنی ہو. اب کیلی یا وزنی دو لفظ تھے تو اس کے لیے فقہا ایک لفظ قدر استعمال کر لیتے ہیں. کیا استعمال کر لیتے ہیں، قدر. قدر سے تو جب بھی جنس اور قدر پائی جائے تو اس وقت برابری ضروری ہے، زیادتی حرام ہے، زیادتی سود ہے بھائی، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں والفضل ربا. نیز ادھار بھی پھر اس صورت میں جائز نہیں، کیونکہ کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے، مثلن بھی مثلن برابر ہونے چاہیے، یدن بھی یدن، اور نقد ہونے چاہیے، ادھار نہیں بھائی. والفضل ربا، اور جو زیادتی ہے وہ سود ہے. تو فقہاء کرام نے علت معلوم کی بھائی، ہمارے نزدیک کیا ہے علت ربا کی، قدر اور جنس، یعنی دونوں طرف جنس ایک ہو اور قدر ہو. کیا مانا، وہ چیز مکیلات میں سے ہو یا موزونات میں سے ہو، تو اس صورت میں زیادتی جائز نہیں. زیادتی کریں گے، ایک طرف سے ایک کلو گندم دے رہے ہیں، دوسری طرف سے دو کلو لے رہے ہیں، تو یہ تو زیادتی آ گئی. جنس ایک ہے، نیز قدر بھی ہے کہ گندم کس میں سے ہے، مکیلات میں سے ہے، تو یہ جائز نہیں ہے، یہ سود ہوا. مولانا ایک کلو گندم تو ایک کلو کے مقابلے میں ہو گئی، اور یہ ایک کلو ایک طرف سے جو زائد آئی، یہ کیا ہے، سود ہے. مسئلہ سب کو سمجھ میں آ گیا، تو یہ علت نکالی فقہاء کرام نے. اب یہ علت جہاں بھی پائی جائے گی وہاں پر تفاضل حرام ہو جائے گا، چنانچہ جس اور نورا کے اندر بھی اسی طرح تفاضل حرام ہوگا. یاد رکھیے، جس بھائی یہ چونے سے بنایا ہوا سیمنٹ کی طرح ایک مسالہ ہوتا تھا، جس سے قدیم زمانے میں تعمیر وغیرہ کا کام لیا جاتا تھا. جیسے آج کل سیمنٹ ہے بھائی، کیا کرتے ہیں، دیوار بناتے ہوئے، چھت بناتے ہوئے مسالہ کیا استعمال کرتے ہیں، سیمنٹ کا بھائی. تو اسی طرح یہ پہلے ایک طریقہ تھا بھائی، چونے سے ایک خاص مسالہ بناتے تھے سیمنٹ جیسا ہی، اسے جس کہتے تھے. اور نورا یہ عام چونا بھائی، سفیدی کا چونا، اس کو کیا کہتے ہیں، نورا کہتے ہیں. اب جس اور نورا یہ بھی کس میں سے ہیں،
مقیلات یا موزونات ہی میں سے ہیں بھائی، تو جب ان میں سے ہیں تو قدر آ گئی، تو لہذا جب جس کو جس کے بدلے بیچ رہے ہیں یا نورا کو نورا کے بدلے میں بیچ رہے ہیں تو ایک قفیز کے مقابلے میں کتنا ضروری ہے؟ ایک ہی قفیز ہوگا، تفاضل حرام ہے کیونکہ وہ سود ہے، اس لیے کیونکہ سود کی علت پائی جا رہی ہے، جنس بھی ہے اور قدر بھی ہے. مسئلہ سب کو سمجھ میں آ گیا. اب بھائی یہ جو جس اور نورا کے اندر ہم نے تفاضل کو حرام قرار دیا کہ جس کے بدلے جس بیچو تو برابری ضروری، نورا کے بدلے نورا بیچو تو برابری، اگر زیادتی ہوئی تو پھر سود ہے. کیا اس کا ذکر حدیث میں آیا تھا؟ نہیں، اس کا ذکر تو حدیث میں نہیں آیا. ہاں حدیث میں چھ چیزیں آئی تھیں، ان کے اندر چھ چیزوں کے اندر تفاضل حرام ہے وہ تو حدیث سے پتہ لگا، لیکن جس اور نورا اس کی علت کا پتہ کس سے چلا؟ حدیث سے. اس کا ذکر حدیث کے اندر نہیں ہے بھائی، تو ان کو بھی ان چھ چیزوں پر ہم نے قیاس کیا، چھ چیزوں پر بھائی. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو یہاں علت کا پتہ کس سے چل رہا ہے؟ حدیث سے. تو جس اور نورا کو جو ہم قیاس کرتے ہیں ان چھ چیزوں پر، یہ کون سا قیاس ہے جو مستنبط ہوا ہے؟ کس سے؟ حدیث سے. تو کہتے ہیں ونظیر القیاس المستنبط من السنت، اور نظیر اس قیاس کی جو مستنبط ہو سنت سے، وہ قیاس حرمت تفاضل الجس والنورۃ بعلۃ القدر والجنس علی حرمت الاشیاء الستتی، وہ قیاس کرنا ہے جس اور نورا میں تفاضل کی حرمت کو قدر اور جنس کی علت کی وجہ سے، علی حرمت الاشیاء الستتی، چھ اشیاء کی حرمت پر. تو جس اور نورا میں تفاضل کی حرمت کو قیاس کرنا کس پر؟ چھ چیزوں میں کی حرمت پر. کس علت کی وجہ سے؟ قدر اور جنس کی وجہ سے. اور یہ جو چھ چیزوں کی حرمت ہے، المستفادۃ من قولہ علیہ السلام، یہ حاصل ہو رہی ہے حضور علیہ السلام کے اس قول سے، الحنتۃ بالحنتۃ، یعنی بیع الحنتۃ، بیچو تم گندم کے بدلے گندم، والشعیر بالشعیر، اور جو کے بدلے جو، والتمر بالتمری، اس میں میم ساکن ہے بھائی، والتمر بالتمری، اور کھجور کے بدلے کھجور، والملح بالملح، اور نمک کے بدلے نمک، والذهب بالذهب، اور سونے کے بدلے سونا، والفضۃ بالفضۃ، اور چاندی کے بدلے چاندی، مثلم بمثل، اس طور پر کہ مثل کے بدلے مثل ہو، یعنی برابر برابر ہوں دونوں طرف، یدن بیدن، اور اس طور پر کہ ہاتھوں ہاتھ ہوں یعنی نقد ہوں، ادھار کوئی نہ ہو، والفضل ربا، اور زیادتی سود ہے. تو آج کے زمانے کے اندر بھی گندم کے بدلے گندم بیچیں، جو کے بدلے جو، کھجور کے بدلے کھجور، یا نمک کے بدلے نمک بیچیں، تو ان میں مساوات ضروری ہے. اور ان چار چیزوں کا حدیث میں چونکہ ذکر آیا، اور اس زمانے کے اندر ان میں ان کو کیل کے ساتھ ماپ کر بیچا جاتا تھا، تو آج بھی ان کے اندر اگر مساوات ایک تبادلے کی ضرورت پیش ہے تو مساوات ہوگی، اور وہ مساوات کیل ہی کی صورت میں کرنا پڑے گی، وزن کی صورت میں نہیں بھائی، کیونکہ حدیث میں ان میں مساوات کا حکم دیا گیا، اور اس زمانے میں یہ کیل ہی تھی. مساوات کس طرح ہوتی تھی؟ کیل کے ساتھ ان میں مساوات ہوتی تھی، تو اب بھی کس طرح کرنے پڑے گی؟ کیل کے صورت. ہاں ان کے علاوہ اور چیزیں ہیں، اس کا چونکہ حدیث میں ذکر نہیں ہے، وہاں پر قدر مال جنس آ جائے اور مساوات ضروری ہو تو پھر زمانے کا اعتبار کرو. آپ کے زمانے میں کیلی ہے تو کیلی شمار کریں گے، پہلے جس طرح بھی بیچی جاتی تھی، اور آپ کے زمانے میں اگر وزنی ہے تو وزن کے اعتبار سے اس میں مساوات کر لیں گے، گزشتہ زمانے میں چاہے جس طرح بھی اس کو بیچا جاتا تھا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ چلیے، هذا هو المرام، الله اعلم بحقيقة الكلام.